اعتراض اس کے اوپر ہے اور ان لوگوں کے اوپر. یعنی کہ آپ مجھے بتائیں کہ 75 سالوں سے کیا یہ ریفارم لا ہی نہیں سکے؟ آج ان کے اوپر اپنی پڑی ہے, ان کو جسٹس قیوم کی عادت پڑی ہوئی, یہ فون پر جو ان کے فیصلے ہوتے تھے آج وہ فیصلے نہیں ہو رہے, تو کیا یہ کریں گے؟ انہوں نے قانون کو پڑ کی ناک سمجھ رکھا ہے. مطلب یہ نیب کے پر تو کاتے ہیں, اب اداروں کے پیچھے پڑ گئے ہیں. معیشت تو تباہ کر دیا, اب اداروں کے پیچھے پڑ گئے ہیں. آج عدلیہ کی باری ہے تو کل کیا افواج پاکستان پر جائیں گے؟ وہاں پر یہ اپنے قانون لاگو کریں گے. ریفارم لانی ہے تو آپ اپنی یہاں سے اسٹارٹ کریں, جہاں ہم بیٹھے ہوئے اس ایوان سے اسٹارٹ کریں. ان 9 ماہ میں انہوں نے کون سا کام کیا ہے؟ مجھے تو لگ رہا ہے کہ جیسے نیب قوانین بڑی تیزی سے پاس ہوئے ہیں, ووٹ آف نو کانفیڈنس پہ بڑا کنسنسس دیکھا ہم نے, سارا ہر چیز انہوں نے کیا. آج ان کے اوپر اپنے پہ وہ وقت آن پڑا ہے اور آئین کی بات کرتے, کون سا آئین اور کون سا قانون.